बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जी दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। जी दोस्तों, आज हम आपको जेंट्स सूट की कटाई का मुकम्मल तरीक़ाकार सिखाने जा रहे हैं, जिसमें हम आपको कमीज़ की मुकम्मल कटाई का तरीका बताएंगे। जी दोस्तों, काम की तरफ जाने से पहले जो दोस्त हमारे चैनल पे न्यू हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी तमाम आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सके, और दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि हमें आपका रिस्पॉन्स मिल सके। जी दोस्तों, बढ़ते हैं अपने काम की तरफ। कमीज़ की जो है लंबाई मैंने उतार के रखी हुई है। मैं इंशाल्लाह अपनी आने वाली वीडियोस में इंशाल्लाह मैं आपको मुकम्मल ये भी बताऊंगा, लेकिन फ़िलहाल टाइम वीडियो लंबी ना होने की वजह से, यानी कि शॉर्ट वीडियो बनाने की वजह से मैंने ऑलरेडी कमीज़ की लंबाई उतार के रखी हुई है। हमने इसको 39.5 इंच तैयार करके देना है, ठीक है जी, और 23.5 इंच हमने जो है घेरा इसका तैयार करके देना है, ठीक है जी। जी दोस्तों, ऐसे ही इसको कटाई कर लेना है। देखिए, ऐसे फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद इसकी कटाई कर लेनी है, साइड से उतार लेना है कपड़ा जो ज़्यादा होगा। इस साइड से कन्नी का कपड़ा उतारते हुए ये देखिए दोस्तों, कन्नी का कपड़ा उतार लेना है। कन्नी उतारने के बाद कमीज़ की चौड़ाई देखनी है। 23.5 इंच हमने जो है तैयार देना है, और मैं हाफ़ इंच ज़्यादा मार्जिन के साथ इसकी कटाई करूँगा। वैसे तरीक़ेकार तो और भी बहुत सारे हैं, वो भी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन फ़िलहाल जो है टाइम को बचाते हुए हाफ़ इंच मार्जिन के साथ मैं इसकी कटाई कर लूँगा। 23.5 इंच हमने तैयार करना है और 24 इंच मार्जिन पे इसकी कटाई कर लेंगे। स्केल की मदद से लाइन को ड्रा करते हुए इसकी कटाई कर लेंगे दोस्तों। एक पल्ला फ्रंट हो जाएगा, एक बैक हो जाएगा। मैं विदाउट इस तरीके प्रेस के साथ ही मैं इंशाल्लाह इसकी कटाई करूँगा। आने वाली वीडियोस में इंशाल्लाह मैं इस तरीका भी आपको जो है तरीका का सिखाऊंगा, इस तरीका भी कैसे इसको इस प्रेस करना है। ये दोस्तों, ऐसे तय लगा लेनी है, फोल्ड कर लेना है कमीज़ की लंबाइयों को। ये बैक साइड होगी और ये फ्रंट साइड होगी। दोस्तों, 15.5 इंच इसको बैक लगाना है हमने। यहाँ से मैं 2.5 का निशान लगाते हुए और डाउन मैं इसको 3 इंच डाउन रखते हुए 12 इंच जो है मैं इसकी पट्टी का निशान लगाऊंगा। तीरा इसका जो है 19 इंच हमने तैयार करना है और 19 पे ही मैं इसका निशान लगाऊंगा। यहाँ से 2.5 इंच, 2.25 इंच, ये भी मैं आपको सेपरेट फार्मूलों के साथ बताऊंगा इंशाल्लाह, लेकिन फ़िलहाल मैं 2.25 इंच के मार्जिन के साथ इसकी कटाई कर रहा हूँ। 9.5 इंच इसको शोल्डर डालना है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने निशान लगा लेना है, ठीक है जी। इसकी कटाई कर लेंगे। बहुत ही आसान तरीके के साथ इंशाल्लाह मैं आपको आने वाली वीडियोस में हर चीज़ इंशाल्लाह बताता जाऊंगा।
ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک بروقت پہنچ سکیں، اور انشاءاللہ آپ کی بہت رہنمائی ہوگی سوٹ کے حوالے سے۔ جو دوست سوٹ کا مکمل کام سیکھنا چاہتے ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریں۔ جی دوستوں، 9.5 انچ شولڈر ڈالنا ہے، یہ دیکھ لیں، اس کو چیک کر لینا ہے۔ اور 20 تیرے کا جو نشان ہے وہ 1 انچ زیادہ مارجن کے ساتھ کٹائی کرنا ہے۔ دوستوں، یہ چیزیں آپ کو کسی نے بھی نہیں بتائی ہوں گی اور نہ ہی کوئی بتائے گا، یہ میں انشاءاللہ آپ کو جو ہے ویڈیوز میں بتا رہا ہوں، یہ آپ نے یاد رکھنی ہے اور یہ آپ کو بہت کام آنے والی ہیں جو دوست سٹیچنگ کے کام کا شوق رکھتے ہیں۔ ایسے ہی قمیض کی لمبائی کو چیک کر لیں، جو زیادہ کپڑا ہوگا اس کی کٹائی کر لیں گے۔ اب یہاں سے جو ہے سائڈ پاکٹ کا نشان لگائیں گے انشاءاللہ۔ تو میں یہاں سے 4 انچ زیادہ ڈاؤن رکھتا ہوں زیادہ تر، کیونکہ اگر زیادہ نشان لگائیں گے زیادہ 4 انچ سے زیادہ، پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ سائڈ پاکٹ جو ہے وہ لمکتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، اوپر سے 4 انچ 7 انچ سائڈ پاکٹ کا، یہ نیچے کا جو ہے نشان کٹ لگا لیے۔ کٹ لگانے کے بعد یہ جو ہے ہماری قمیض کی جو ہے کٹائی مکمل ہوگی۔ اب آپ کو قمیض میں جو ہے بازو ان کا طریقہ بتانے جا رہا ہوں۔ یہ دیکھیں دوستو، ایسے ہی اس کو فولڈ کر لینا ہے۔ تیس انچ بازو جو ہے ہم نے تیار دینا ہے، اور 1 انچ کم مارجن کرتے ہیں، اس کا زیادہ نہیں کرنا، اس کو کم مارجن کے ساتھ اس کو کٹائی کرنا ہے، 1 انچ کم مارجن کے ساتھ۔ میں وداؤٹ جو ہے پریس کے اس کو کٹائی کر رہا ہوں، ٹائم کو بچانے کے لیے اور ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو اس وجہ سے۔ یہ دیکھیں دوستو، 23 انچ ہم نے بازو تیار دینا ہے، 22 انچ جو ہے 1 انچ جو ہے نا، مطلب کہ وہ کم مارجن کے ساتھ اس کی کٹائی کر لیں گے۔ یہ شولڈر کی جو کٹائی ہے وہ بھی کافی سارے طریقوں کے ساتھ کٹائی کی جاتی ہے، انشاءاللہ میں آنے والی ویڈیوز میں آپ کو وہ بھی بتاؤں گا۔ فی الحال جو ہے میں جو طریقہ استعمال کرتا ہوں اس کے ساتھ میں کٹائی کر رہا ہوں۔ اس کو بولتے ہیں مچھلی کٹائی۔ بالکل فش نکالنی ہے قمیض سے۔ یہ ہم چاک پٹی کا جو ہے وہ نشان لگائیں گے 6 انچ کا۔
یہ دوستوں ہماری جو ہے بازوؤں کی کٹائی وہ مکمل ہو گئی. اب ہم جو ہے تیرا جس کو بولتے ہیں اس کی کٹائی کریں گے. انیس انچ جو ہے ہم نے تیرا مکمل تیار دینا ہے، اور 1 انچ زیادہ مارجن کے ساتھ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا اس کی جو ہے کٹائی کرنی ہے. اس کو ایسے فولڈ کر لیں گے. 20 انچ کا جو ہاف ہوتا ہے وہ ہوتا ہے 10 پہ ہم یہاں پہ اس کو مکمل پورا کرتے ہوئے 10 پہ نشان لگائیں گے. یہ دیکھیں دوستوں 10 پہ نشان لگائیں گے. یہاں سے میں 3.5 انچ کا نشان لگاؤں گا، یہاں سے بھی 3.5 انچ کا نشان لگاؤں گا. یہ بھی کٹائی کے کافی سارے طریقے ہیں، انشاءاللہ میں یہ بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا ضرور آنے والی ویڈیو میں. تیرے کی جو کٹائی ہے وہ بھی کافی سارے طریقوں کے ساتھ کی جاتی ہے، لیکن فی الحال میں جو ہے وہ اس طریقے کے ساتھ اس کی کٹائی کر رہا ہوں. اسی کے ساتھ ہماری ویڈیو کا ہوتا ہے اختتام. جو دوست ہمارے چینل پہ نیو ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکے، اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. جی دوستوں، اسی کے ساتھ خدا حافظ.